गए तुम? आप कहाँ गए थे रेवरेंड? मैंने कहा कि शायद तुम तो देर से आओगे। मेरा एक दोस्त आ गया पीछा करते हुए, जरूरी काम। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम आओगे, शायद मैं चला जाऊं। ऐसे हो सकता है कि मैं ना आऊं। कॉफी पिलाऊं तुम्हें? नहीं, मैंने अभी इस किताब का मुताबिक कर रहा हूं। ये किताब मैं नए साल के बारे में पढ़ रहा हूँ। रिसर्च पूरी करनी चाहिए। बड़ी अच्छी किताब है। कभी टाइम मिला तो इसे जरूर पढ़ना। हाँ, जरूर, मैं जरूर पढ़ूंगा इसे। रेवरेंड, दुनिया में हर कौम ने अपना अपना नया साल बनाया है। ये 2021 या 2000 जो भी हो, ये क्यों मनाते हैं? यहूदियों का कैलेंडर 10 महीनों पर मुश्तमिल होता है। वाह। खुदा ने हर काम में 10 पर भी रखा। जैसा कि 10 हुक्म। बिल्कुल ठीक समझे तुम। मसीहों के 3 ख्याल हैं। पहली तो मर्दमशुमारी जो रोमियो ने की। दूसरा ख्याल ये किया जाता है कि जब हेरोदिस ने बच्चों का कत्ल किया, उससे इस कैलेंडर का आगाज हुआ। तीसरा ख्याल जब रोमियो ने मसीह को पहचान लिया और उसे अपना नजात दहिंदा कबूल कर लिया, और वहां से गोर्गिन कैलेंडर का आगाज हुआ। ये गोर्गिन क्या है? यहूदी नाम। एक यहूदी नाम है, और उनका पहले वजीर आजम का नाम भी यही था। उससे कैथोलिक कलीसिया ने ये कैलेंडर बनाया। रेवरेंड, ये सबसे मोतबर कैलेंडर कौन सा है? बेशक वही कैलेंडर जो रोमन कैथोलिक ने बनाया। रोमन हुकूमत थी और उस वक्त कलीसिया भी एक ही थी। यानी कि कैथोलिक कलीसिया। बिल्कुल। और इस कैलेंडर को कंस्टेंटाइन की हुकूमत में तरतीब दिया गया। रेवरेंड, मैं इसकी डिटेल जानना चाहता हूँ। मैं सिर्फ तुम्हें छोटे छोटे नुक्ते दे सकता हूँ। क्या मतलब? इसे तो तेरे से पूछ रही हूँ। हाँ, तो फिर तहकीक करो। अगर कोई चीज गलत साबित हो तो मैं जवाब दे हूँ। समझे मेरी बात को? अब ये नहीं कि सब कुछ बनाऊं भी मैं और नवाला भी तुम्हारे मुंह में मैं ही डालूं। मेरी एक बात याद रखना आलम, कैथोलिक कलीसिया ने कैलेंडर तरतीब देकर बहुत बड़ा काम किया है। बहुत बड़ा काम। वो कैसे? यहूदी त्योहारों को मसीही त्योहारों के साथ जोड़कर। रेवरेंड, I really salute to Roman Catholic. फिर आलमगीर कलीसिया कितनी मुखालफत की? बहुत अच्छा सवाल किया तुमने। कैथोलिक कलीसिया के मुखालफीन कलीसिया पर इल्जाम लगाने के इस तरह मुतलाशी रहते थे जिस तरह एक वैम्पायर इंसानी खून की तलाश में रहता है ताकि वो अपनी प्यास को बुझाए। वो पैगनिज्म के त्योहारों को मसीही त्योहारों के साथ जोड़ने की कोशिश करते ताकि चर्च को बदनाम करें। तुम कौन से महीना में पैदा हुए? मैं जनवरी में। इसका मतलब तुम जनवरी में पैदा हुए। तुम्हारे घर वाले तो तुमसे बहुत प्यार करते होंगे। ठीक कहा मैंने? बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप रेवरेंड। मेरा जश्न बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। मैं उम्मीद करता हूं ऐसा ही होगा जैसा तुम कह रहे हो। अब कुछ लोग इस बात को इस तरह मशहूर कर दें जो आपके मुखालफिन हैं कि इस दिन तो फलां जिन पैदा हुआ था, फलां देवता पैदा हुआ था, और आपको किसी जिन्नात से मुंसलिक किया जाए। कितना अजीब लगेगा आपको। लेकिन भाड़ में जाएं सब। तुमसे मोहब्बत करने वालों को तो तुमसे मतलब है, लेकिन मसीही त्योहारों की खुशी में शामिल होने की बजाय वो उस पर तंज करने लगे कि ये तो पैगनिज्म है। मैं समझ गया रेवरेंड, तुम्हारे कहने का मतलब है कि कैथोलिक कलीसिया पर इल्जाम लगाने का कोई मौका से जाने नहीं दिया। कोई ऐसा मौका उन्होंने अपने हाथ से नहीं जाने दिया ताकि हर वक्त कलीसिया पर कीचड़ उछालते फिरें। आज भी ऐसे बहुत से बदरू गिरफ्तार उल्मा तुम्हें दिखाई देंगे। किन सोचों में गुम हो? मैं सोच रहा हूँ कि कैथोलिक कलीसिया ये ऐसी माला के मोती क्यों बन गई? खामोश क्यों है? क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है, अहमक को भी जवाब दे। मबादा ये ना हो कि वो अपने आप को अक्लमंद समझ बैठे। लेकिन एक जगह ये भी लिखा है कि तू अहमक को जवाब ना दे। रेवरेंड, इसका मतलब ये तो नहीं कि हमेशा चुप साधी जाए। इसका जवाब तो देना चाहिए ना। रेवरेंड, कुछ नाम नहाद पादरियों को 24 की रात को आग ताप के मासूम लोगों से ये कहते सुना,
یہ تو آج تک کے پجاری ہیں. وہ کہنے لگے پادری صاحب ہم تو چرواہوں کے اس منزل کو یاد کر رہے ہیں, ہمیں کیا پتا یہ آج تک کیا ہے. کبھی کرسمس ٹری, کبھی آگ, اور نہ جانے کیا کیا, کبھی ختنے. بھئی یہ یہودی کر کوئی کسر نہیں چھوڑی انہوں نے. یہ تو کمال ہے. وہ لوگ کون تھے جو پہلے یہ کرتے تھے؟ کمال نہیں یہ عالم, یہ جہالت ہے. جو پہلے کرتے تھے وہی تھے جنہوں نے کتاب لکھی. یہ کتاب کس نے لکھی؟ آدم سے پہلے کون تھے؟ میرے خیال سے تو فرشتے ہی تھے. خیال نہیں, یہ حقیقت ہے. اب تم کہو گے یہ کتاب فرشتوں نے سچ لکھی؟ کہا تم نے, یہ کتاب فرشتوں نے ہی لکھی. کیا مذاق کرتے ہو؟ وہ کتاب کیوں لکھیں گے؟ جواب دو ریورنڈ, خاموش کیوں ہو؟ میں حیران ہوں, تم نے گورا لب پادریوں والی حرکت کی ہے. اگر حقیقت کو جاننا ہے تو چپ چاپ سنو. فرشتوں کی اس کتاب کا نام جوبلی ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ جوبلی کا مطلب ہے آزاد, یعنی 50. پیدائش کی کتاب کے کتنے ابواب ہیں جانتے ہو؟ یہی لگ بھگ 50. 51 کیوں نہیں؟ ہاں یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں. کھانا ہو جائے. کھانے کے تم بہت شوقین ہو. جو ہے 32 پہ پانی جم جاتا ہے ریورنڈ. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو تم. باہر 9 ہے. میں سمجھتا ہوں باہر 9 ہے. اور میں کچھ تمہارے لیے کھانے کے لیے کچھ چیز لایا تھا, گاڑی میں ہے, اور میں لے آؤں. اچھا کرتے ہو یہ ساتھ رکھتے ہو کپڑے. ہاں یہ بہت ضروری ہے. میرے خیال سے بات 50 کی ہو رہی تھی. ہاں مجھے یاد ہے, کیونکہ پیدائش کی کتاب کا آغاز ہی جوبلی کی کتاب سے ہوا, اور خدائے قدوس نے پہلے دن ہی 10 چیزیں بنائیں. فرشتوں کو بنایا, اور ان فرشتوں کو اس نے اپنے بیٹے کہا. کن فرشتوں کی بات کر رہی ہے تو؟ فرشتوں کی کیٹیگری ہے. مطلب؟ ایک ہیں اس کے بیٹے اور دوسرے ہیں سرافیم, کروبی, پیامبر, فائٹر, اور پھر عام فرشتے. اور جو سب سے اوپر فرشتے ہیں وہ اس کے بیٹے ہیں, اور انہی بیٹوں میں سے ایک بیٹا ابلیس بھی ہے. واقعی؟ اگر بیٹا نہ ہوتا تو کیسے وہ بیٹوں کے درمیان آتا؟ ایوب کی کتاب کا مطالعہ کیا کرو. اس لیے جب دل چاہے خدا کے حضور چلے جاتا ہے. بالکل ٹھیک سمجھے تم. لیکن ہر فرشتے کی خدائے قدوس تک پہنچ نہیں. شاید آپ سمجھ رہے ہوں کہ ہر فرشتہ خدا کے حضور جا سکتا ہے. یہ آپ کی بھول ہے. تو بھول رہی ہے ریورنڈ, بات شاید ختنہ سے شروع ہوئی تھی. جو خدا کے بیٹے تھے ان کے ختنے کیے گئے, اور انہی بیٹوں نے جب خرابیاں پیدا کی تو زمین پر آ گئے. میں سمجھ گیا ریورنڈ, انہوں نے ہی انسان کی بیٹیوں کے ساتھ شادیاں کی. بالکل تم ٹھیک سمجھے. اور انہی کو نیفلم کہا گیا, جبار, سورما, جنات وغیرہ. آج بھی بہت سے مغربی ممالک میں ان کی پوجا کی جاتی ہے. چاہے کوئی جواب بھی نہ دے پھر بھی. کیا بکواس کرتے ہو تم؟ ان کی ہر مراد پوری کرتے ہیں وہ. کیا یہ بھی خدا کے بیٹے ہیں؟ بالکل یہ خدا کے بیٹے ہیں. ویسے ہی عام آدمی کے لیے کتنی احمقانہ باتیں ہیں. ہنسی آتی ہے مجھے تمہاری بے وقوفی پر, لیکن اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں, کیونکہ تم ایسی دنیا میں پیدا ہوئے ہو جہاں پر رات کو انسان سوتا ہے اور صبح اٹھ کر یہی کہتا ہے میں پادری ہوں. جہاں پر ہر چیخنے والے کو پادری کہا جاتا ہے. جب وہ اسٹیج پر آ کر چیخنا شروع کر دے تو لوگ کہتے ہیں بھائی بڑا گجے ہے. کمال کرتے ہو تم. اس دنیا سے باہر نکلو عالم, ورنہ تمہیں کبھی پتا نہیں چلے گا تمہارا خدا کون ہے. ایسی بات کائے کو کر رہی ہے تو ریورنڈ, پاکستان میں بڑے علماء اور ریورنڈ پیدا ہوئے. میں ان کی عزت کرتا ہوں, لیکن میں اس بات سے ہرگز متفق نہیں ہوں کہ وہ حرف آخر تھے. میں اس سے متفق نہیں ہوں, اور نہ ہی میں نے آج تک یہ باتیں سنی. پہلے میں تیری طرح اندھا تھا, لیکن اب خدا قدوس نے مجھے آنکھیں دی ہیں, اور میں چاہتا ہوں کہ کاش وہ آنکھیں تم بھی لے لو اور تمہیں پتا چل جائے کہ خدا کی الوہیت کیا ہے. جن کی بات تو کر رہی ہے نا ریورنڈ, ان کو تو خدا بول رہا ہے. کیا یہ بات کفر نہیں؟
یہ اس جہان کے خدا ہیں. تم نے یہ بالکل درست کہا. اسی لیے تو لکھا ہے, اس کی ران اور پوشاک پر لکھا ہے, خداوندوں کا خدا. ریورنڈ, میں نے بائبل میں تو یہ نہیں پہلے پڑھا. تم پہلے کون سا اوریجنل ترجمہ پڑھتے ہو؟ کیونکہ اردو کے ترجمہ نے بہت سے لوگوں کا دماغ خراب کر دیا ہے اور ترجمہ ٹھیک نہیں ہوا. اگر تم عبرانی کی زبان میں یہ پیدائش کی کتاب پڑھتے ہو نا, تو وہاں پر لکھا ہے براشید برا الوہیم و ات بہا شمائیم و حارس. اصل ترجمہ یہ بنتا ہے, ابتدا میں یہوہ بیٹے کی صورت میں ظاہر ہوا اور بیٹے نے بہت سے اپنے ہم خدمت بنائے. لیکن ترجمہ کرنے والے نے یہاں پر روح لکھ دیا ہے. تخلیق کا سارا کام یسوع المسیح کا ہے, اور فرشتے بھی اسی نے بنائے, اور زمینیں بھی انہی خداؤں میں بانٹی گئیں. یہی وہ زمین کے خدا ہیں جو زمین پر سلطنت کرتے ہیں, لوگ ان کی پوجا کرتے ہیں. کبھی تم نے دانیل کی کتاب پڑھی ہے؟ اس میں لکھا ہے کہ فارس کے موکل نے اسے روکے رکھا, یعنی فارس کے خدا نے. لیکن میرا یسوع خداوندوں کا خدا ہے. لیکن یاد رکھو, یہ جو اپنے آپ کو خدا کہتے ہیں نا, وہ بھی خدا کا روپ ہے, جیسا مسیح خدا کا روپ ہے. لیکن انہوں نے خدا کی مرضی کے خلاف شادیاں کی, جو خدا کے منصوبہ میں نہیں تھا. تو کیا مسیح بھی کر سکتا تھا؟ بالکل, اسی لیے تو اس کے ختنے ہوئے. لیکن اس نے باپ کی مرضی کو پورا کیا. تو اس کا مطلب ختنہ بہت ضروری ہے. بالکل, لیکن المسیح نے اسے تبدیل کیا. کہا کہ بپتسمہ لے, ختنہ بھی کرائے. لیکن بپتسمہ ضروری ہے کیونکہ وہ بھی خدا کا روپ ہے اور مسیح بھی خدا کا روپ ہے. اسی لیے ابراہیم کے ختنہ ہوئے, اور جب موسیٰ نے اپنے بیٹے کے ختنہ کرنے میں تاخیر کی تو بچہ مرنے والا ہو گیا. ریورنڈ, تم کہہ رہے تھے ابلیس بھی اس کا بیٹا ہے؟ بالکل, لیکن المسیح اس کا ایک لوتا بیٹا ہے, ایک فرما بردار. سمجھے میری بات کو؟ ہاں, میں سمجھ گیا. ایک لوتا بیگوٹن سن. اسی لیے تو اس نے کہا, یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. اسی لفظ میں ذرا غوطہ لگاؤ تو تمہیں علم ہو جائے گا. میں کچھ سمجھا نہیں ریورنڈ. مسیح ایک لوتا ہے کہ اس نے خدا باپ کی مرضی کو پورا کیا. مسیح ایک لوتا ہے, ایک پہلوٹا. پھر تو خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم بھی اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے. ثم آمین. آمین. ریورنڈ, آپ نے تو پچھلا کھاتا بھی پر کر دیا. مجھے یہ بہت خوشی ہے کہ تم نے اس میں سے کچھ سیکھا ہے. اب ذرا نئے سال کی طرف بھی رخ موڑ دیں تو اچھا ہے. بالکل, اسی لیے تو میں حاضر ہوا تھا. شروع میں تو تم نے نئے سال کے بارے میں ہی پوچھا تھا. ریورنڈ, مجھے نئے سال کی نئی نئی باتیں بتاؤ. ہر قوم نے اپنا اپنا نیا سال بنا رکھا ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے تم, لیکن خداوند یسوع مسیح کے بغیر یہ دنیا چلنے سے بالکل قاصر ہے. یعنی یہ ایک دم مفلوج. بالکل مفلوج. دنیا کا ہر بشر پیدا ہونے سے مرنے تک دستاویزات, حکومتیں, عدالتیں اسی کیلنڈر کو فالو کرنے کی پابند ہیں. جیسا کہ طریقے پیدائش, طریقے وفات. بالکل, ڈیٹ آف ایکسپائری, ڈیٹ آف ایشو وغیرہ وغیرہ. یاد کرو, خداوند یسوع مسیح نے فرمایا, تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے. یہ تو سچ ہے. رومن حکومت عروج پر تھی. لوگوں کے اپنے اپنے مہینے تھے, اپنے اپنے خدا. یہاں تک کہ دنوں کے نام بھی ان کے اپنے دیوتاؤں سے منسلک تھے, جو آج بھی ہیں. آج بھی؟ حیرت کی بات ہے, پہلے کبھی سنا نہیں. آج کے دور میں جن دنوں کے نام ہم دہراتے ہیں, بائبل مقدس میں ان کا ذکر تک نہیں ماں سوائے ہفتہ. کائے کو؟ اقوام عالم نے ان ایام کو اپنے دیوتاؤں سے منسلک کر رکھا ہے. عالم 14 طبق روشن کر دیے تو نے پادری میں. یہی میں چاہتا ہوں, تیرے 14 طبق روشن ہوں. ریورنڈ, میں نے آج تک ایسی باتیں نہیں سنی. آج سنو گے. ریورنڈ, ہفتے کے بعد آنے والا دن اتوار
اس کا کیا مطلب ہے؟ بتائی دیو میرے کو۔ ات یعنی آگ کا دن، وہ دن جس میں آگ کے دیوتا کی پوجا کی جاتی ہے۔ یہ سنسکرت زبان کے الفاظ ہیں عالم۔ ات اور پیر یعنی کہ سوموار؟ سوموار سومناتھ جن سے منسلک ہے۔ سومناتھ جو نمرود کا دوست تھا، نمرود یعنی شیو۔ ریورنڈ اگر انگلش میں پوچھو تو ایسا ہی بنے گا؟ ہر زبان میں نے تمہیں بتایا کہ اقوام عالم نے اسے اپنے دیوتاؤں کے نام سے منسلک کیا ہے۔ اگر انگریزی میں بتانے لگا تو اس میں وقت بہت درکار ہے، اور تمہارا موضوع تو نیا سال ہے۔ یہ تو میں نے تھوڑا سا تڑکا لگا دیا کہ سال کے ساتھ ساتھ دنوں کے بارے میں بھی تمہیں انتباہ کرتا چلوں کہ ان کا کیا مطلب ہے، تاکہ تمہارے 14 طبق روشن ہی رہیں تو اچھا ہے۔ اور منگل؟ کمال قسم کے آدمی ہو، ہندی فلمیں دیکھ دیکھ کر بھی تمہارے دماغ پر اثر نہیں ہوا۔ منگل ڈاکو، منگل دیوتا، کبھی نہیں سنا؟ یہ بھی سنسکرت کے زبان کے الفاظ ہیں۔ منگل دیوتا سے منسلک منگلا دیوی، اور بدھ یعنی کہ سدھارتھ کے نام سے، وہی سدھارتھ جو نیپال میں پیدا ہوا اور جسے مہاتما بدھا کہا جاتا ہے، اسی کے نام سے یہ بدھ ہے۔ اور جمعرات ہے یعنی کہ گرووار، دشت آتماؤں کا اکٹھ ہونے کی رات۔ جمعہ یعنی کہ چھٹا دن، اس لیے کہ انسان کا عدد 6 ہے، اور اس کے بعد شروع ہوتا ہے 7واں دن، 7 السبت۔ ریورنڈ مہینوں کا بھی یہی سلسلہ ہے کیا؟ جنوری جنوس دیوتا سے منسلک، اور فروری؟ اور فروری جس میں جنوس دیوتا کی رسومات ادا کی جاتی تھی۔ فروری کا مہینہ اس کی رسومات کے لیے منسلک ہے۔ مارچ مارس دیوتا سے اپریل دیوی، مئی دیوی، جون دیوتا، جولائی دیوتا، اگست سے، اور یہ تمام جتنے بھی تم چیزیں دیکھتے ہو یہ سب دیوتاؤں کے نام سے منسلک ہے۔ لیکن جب کیتھولک کلیسیا کا دور شروع ہوا تو انہوں نے کہا کہ بھائی رکھو یہی نام، ہمارا یسوع مسیح تو سب سے اونچا ہے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ ان تمام کو المسیح کے انڈر لے آتے ہیں، کیونکہ ہمارا مسیح تو آغاز ہے۔ ریورنڈ خداوند کیتھولک کلیسیا کو بڑی برکت دے، بڑی خدمات ہے کیتھولک کلیسیا کی، بہت اچھا کام کرتے ہیں۔ کیتھولک کلیسیا نے 12 مہینوں کو ڈیوائیڈ کیا اور 12 شاگردوں میں لے آئے۔ سمجھے میری بات؟ میں سمجھ گیا۔ بہت ہیٹ کر دی اس نے۔ ہاں بس اسی طرح، ٹمپریچر بہت کر دیا اس نے۔ بالکل تم ٹھیک کہہ رہے ہو۔ میں خیال کہ میں نے شپاکی نکلا ہے منو۔ نکل سکتی ہے کسی وقت بھی۔ تو ہم بات کر رہے تھے آسمانی یروشلم کی بنیادیں 12 ہیں، اور ان مہینوں کو انہوں نے اس کے ساتھ جوڑا، 12 ٹوکروں کے ساتھ منسلک کیا اور اس طریقے سے ڈیوائیڈ کیا تاکہ ہر طرف مسیح یسوع کی عظمت نظر آئے۔ کمال ہے ریورنڈ، تم نے تو میرے اوسان خطا کر دیے۔ وہ کیسے؟ میں نے آج تک ایسی باتیں کبھی نہیں سنی۔ یہ تو مارٹن لوتھر نے مسیحت کا بیڑا غرق کیا، اور جتنے بھی آپ کو یہ گمراہ لوگ نظر آتے ہیں نا، یہ سارا اسی کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے، اسی کی کارستانی ہے یہ۔ وہ مخالف مسیح تھا۔ وہ کیسے؟ اس کے بارے میں تمہیں کل بتاؤں گا، مجھے لمبے سفر پر جانا ہے، لیکن ارشاد اعظم کی تکمیل کے لیے تو مجھے کل پھر یہاں پر پہنچنا ہی پڑے گا، تاکہ تمہارے جو 14 طبق روشن ہوئے نا وہ بجھ نہ جائیں۔ مجھے اجازت دو، میں چلتا ہوں۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہاں ویدر کو سمجھا سکتے ہو،
لیکن یہ برف کا طوفان کل تک چلے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. چلے ٹھیک ہے، میں کل آپ کو ریلیکس کرتا ہوں. میں اس وقت چیزوں بات کرتا ہوں. اوکے. برف کا طوفان تھمنے کا نام نہیں لے رہا. محکمہ موسمیات کے مطابق یہ برف کا طوفان کل تک جاری رہے گا. میں سوچ رہا تھا رک جاؤں، لیکن خدا کے پاکرو نے میری سہایتا کی کہ ارشاد اعظم کی تکمیل سب سے پہلے. کیسے ہو تم؟ بڑا جوڑا چھوڑا کر کے بیٹھے ہوئے. ریورنڈ، کیا مارٹن لوتھر عالم دین تھا؟ وہ کوئی اسکالر نہیں تھا، بلکہ ایک معمولی سا طالب علم تھا. ایسا کیا کر دیا اس نے؟ وہ تو پطرس رسول کے خطوط بھی نکالو تھا، لیکن لوگوں نے اس سے پوچھا کہ ایسا کیوں؟ وہ کیوں؟ کیونکہ پطرس رسول نے جوبلی کا بہت ذکر کیا، شاگردوں نے جوبلی کی باتیں کی، عاشق کی ہنوک. ریورنڈ، تو اس کا مطلب ہے کہ مارٹن لوتھر نے کاٹ کے پھینک دی. اسے مخالف مسیح بھی کہا جا سکتا ہے. کسی حد تک تم کہہ سکتے ہو کہ وہ مخالف مسیح تھا. اس کے ایک شاگرد نے اس کی مخالفت کی تھی، لیکن مارٹن لوتھر نے اسے قتل کروا دیا تھا. مارٹن لوتھر کا ایک دوست تھا، اس کا نام تھا ارسمس. ہالینڈ کے ایک مشہور شہر روٹرڈیم میں ایک بہت بڑا پل ہے جو اسی کے نام سے جانا جاتا ہے. تم شاید ارسمس کی بات کر رہے ہو. ٹھیک پہنچے تم. ارسمس برج اسی کے دوست کے نام سے منسلک ہے. لگتا ہے طوفان پھر شروع ہو چکا ہے. سردی بھی کافی بڑھ گئی ہے. ہاں، 0 ٹمپریچر ہے. کوٹ پہن لو. رتک بننے کی کوشش مت کرو. ٹھیک کہہ رہے ہو تم. ارسمس نے اسے بہت سمجھایا. دیکھو مارٹن، اگر تمہارے کلیسیا کے ساتھ کچھ اختلافات ہیں تو تمہیں کلیسیا کے بزرگوں کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنی چاہیے، ورنہ یہ تمہاری جو حرکتیں ہیں یہ کلیسیا کو خراب کر دیں گی، اس کا تہس نہس کر دیں گی. لیکن اس مارٹن نے ارسمس کی ایک نہ سنی. اپنی ہٹ دھرمی پر تھا وہ. اس لیے آج ہزاروں بلکہ لاکھوں برانچز بنا دی اس نے. اس کے بعد اس مارٹن کا کیا بنا؟ مروا دیا اسے. کائے کو؟ اگر ایسا نہ ہوتا تو نہ جانے وہ اور کتنی خرابیاں پیدا کر جاتا. جس طرح اس نے کتابیں الگ کی. مارٹن لوتھر کوئی عالم دین نہیں تھا، بلکہ وہ ایک طالب علم تھا. 36 برانچیں پینتیکاسٹل کی بنا دی، ہر روز ایک نئی پینتیکاسٹل. اب یہ کام رکنا بہت مشکل ہے. اینگلیکن بچے کا بپتسمہ، کیتھولک بچے کی مخصوصیت، سلویشن آرمی جھنڈا اور نہ جانے کیا کیا. کیلونزم بھی مارٹن لوتھر سے ہی نکلا. انتہا کی بدعت پھیلا دی اس نے، انتہا کی. ریورنڈ، جیسے تم اس کی جنم کنڈلی کھول رہے ہو، اس کے چاہنے والے بہت ہیں، بہت گالیاں دیں گے تم کو. عقل کے اندھے ہیں وہ، تاریخ سے ناواقف. میرا کیتھولک چرچ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، میں اس کا ممبر نہیں، لیکن تاریخ کو تم جھٹلا نہیں سکتے. ریورنڈ، اب وہ کتابیں کہاں ہیں؟ یہودیوں کے پاس. انہوں نے آج بھی یہ کتابیں سنبھال کے رکھی ہیں. بس اسی طرح سال کے مہینوں کو ڈیوائیڈ کر کے انہیں ایک شکل دی گئی. 3 چیزیں ہیں عالم صاحب. یونانیوں کی ادویات چلتی تھی، ان کی رسید پر ار کا سمبل ہوتا تھا، اس کے نیچے وہ لین کھینچ کر کراس بنا دیتے تھے کہ یسوع کی صلیب کو لوگے تو شفا ملے گی. ہاں میں سمجھ گیا. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا سمبل میں نے دیکھا ہے، لکڑی پر سانپ بنا ہوتا ہے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کا سمبل. اسی طرح بہت سی باتیں ہیں، بہت ساری باتیں. میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ میں تھوڑا تھوڑا آپ کو بیان کر رہا ہوں، لیکن اس پر ریسرچ کرنا آپ کا کام ہے. ہر قوم کو تباہ کرنے میں اس کے اپنے مقبروں کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے. عالم ریورنڈ، تمہارا کہنے کا مطلب ہے کہ ایسے ہی مقبر مسیحی قوم میں بھی ہیں؟
बिल्कुल ठीक पहुंचे हो तुम। और मसीहत का बेड़ा गर्क करने वाला पहला मुकबर मार्टिन लूथर था। इसीलिए हमें अपने खुदावंद यीशु मसीह को देखना है, ना कि पैगनिज्म को और ना गैर अक़वाम के खुदाओं को। सही कह रहे हो तुम रेवरेंड। इस दुनिया में तो बहुत से खुदाओं की भरमार है, लेकिन हम तो इलोहीम के पुजारी हैं। इलोहीम, इलोहीम का मतलब जानते हो तुम? पता नहीं, लेकिन ये मैं जानता हूं ये खुदावंद का नाम है। इलोहीम एक ग्रोह का नाम है, जिसका मतलब है खुदावंदों का खुदा, यानी इलाहों की जमा। और उस खुदावंदों के खुदा का नाम जानते हो? जानता हूं, खुदावंद यीशु मसीह। ए जलालदा बादशाह कौन है? कौन बादशाह कमालदा? लश्करां दा रब यहोवा, ओ बादशाह जलालदा। आमीन। ठीक जगह पहुंचे तुम। इब्रानी के आगे जब ये और मीम लग जाता है तो वो जमा हो जाता है। जिस तरह यरूशलेम सलामतियों का शहर, इसी तरह इलाहों की जमा, खुदावंदों का खुदा। इलोहीम यानी कि जिसने इलाह बनाए। हालेलुया। समझ गए तुम? मैं समझ जाता हूं। जब हम इलोहीम कहते हैं तो इसका मतलब है कि जिस देवताओं को कौमें पूजती हैं, उन सब के खुदा को मैं खुदा मानता हूं। वाह। उसी खुदा को तुम भी मानते हो ना, जो खुदावंदों का खुदा है। और यही इलाह खुदा के बेटे हैं, जिनसे मज़ाहब दुनिया में वजूद में आए। वाह, क्या कहने। ठीक कह रहे हो तुम रेवरेंड। हिंदुस्तान को ही देख लो, अनगिनत खुदा है वहां पर। अनगिनत। ठीक कह रहे हो तुम। और एक बात और बताऊं तुम्हें, उन्होंने अपने देवी देवताओं के खुदाओं के नाम से उनके दरिया भी बना डाले। बिल्कुल ठीक कह रहे हो तुम। जैसे गंगा, जमुना, ये सब सिबलिंग थे, बहन भाई। और जैसे कि रावी मिस्र के देवता रा से मुंसलिक है, ये मिस्री देवी देवताओं के बच्चे थे, उन्हीं देवताओं के। क्या बात कर रही है तू रेवरेंड? हिंदुस्तान का ये मिस्र के साथ क्या ताल्लुक? हंसी आती है मुझे तुम्हारे इन सवालात पर। कभी कभी शायद तुम बाइबल नहीं पढ़ते। मैं पढ़ता हूँ। कभी आसिर की किताब में पढ़ो, ज्यादा तारीख में गालता लगाने की जरूरत नहीं है। वहां पर साफ लिखा है कि कूश से हिंदुस्तान तक 127 सूबे थे। कूश यानी जिसे तुम इथियोपिया कहते हो मॉडर्न जबान में, और मिस्र भी उन्हीं सूबों में से एक था। ये तो शायद नमरूद का इलाका था। बड़ा जबरदस्त सूरमा था वो। नमरूद एक टाइटल है जिसका मतलब है रोशन मर्द। बाइबल इसे सबा कहती है। सबा यानी शिव, यानी कि शिव शंकर। पहुंच जाते हो तुम आखिर सोच सोच कर। ठीक कहा तुमने। देख लो, तुम्हारा असर है। तुम क्या समझते हो कि हिंदू खुदा को नहीं मानते? क्या बुद्धा खुदा को नहीं मानता था? उनके लोग भी खुदा के बेटों की ही पूजा कर रहे हैं। लेकिन अल मसीह यहोवा का इकलौता और प्यारा बेटा है, जिसे उसने कहा ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। इन सब को नहीं कहा। हाँ हाँ, सभी फरिश्ते खुदा का ही जिक्र करते होंगे रेवरेंड। हाँ हाँ करते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे हैं। लेकिन उन्होंने मनमानी की और खुदा के हजूर गुनाह किया, क्योंकि उन्होंने अपने आप को पेश किया। यहाँ तक कि उनका नया साल भी अलग है। इसी तरह बावजूद इसके फिर भी सारी दुनिया मसीह के साल को फॉलो करने की पाबंद है। इसके बगैर इनका गुजारा नहीं। मैंने बहुत से लोगों को ये कहते देखा कि देख भाई, मैं क्रिश्चियन नहीं, अपनी मुबारक अपने पास रख, ये तो क्रिश्चियनों की ईद है। बिल्कुल उसने सच कहा, क्योंकि इस दिन सैयदना खुदावंद यसू अल मसीह के खतने हुए और उसका नाम यसू रखा गया। इससे पहले उसका नाम यसू नहीं था,
क्योंकि यहूदी रवायत के मुताबिक बच्चे का नाम 8 दिन बाद रखा जाता है और उसका ऐलान किया जाता है और फिर बड़ा जश्न होता है। लेकिन यस्सु का नाम आसमानी था, आसमान से ही उसका नाम यस्सु रखा गया। प्रेज द लॉर्ड। आसमानी था तो बदरूहें पहचानती थी कि नासरी ही यस्सु है। आमीन। मसीह के बचपन से ही शरीयत को पूरा किया गया। शरीयत के मुताबिक तमाम नजराने पेश किए गए, शरीयत के मुताबिक तमाम कुर्बानियां दी गईं। ये तो सैयदना यस्सु अल मसीह का भी हुक्म है कि शरीयत को मानो और पूरा करो। इसीलिए तो रब्बाना अल मसीह ने फरमाया कि शरीयत से एक नुक्ता बल्कि एक शोशा भी नहीं चलेगा। आज मसीही यहूदी ईदें नहीं मनाते, जबकि खुदावंद यस्सु मसीह खुद मनाता रहा, उसके शागिर्द मनाते रहे। ये तमाम ईदें, मुर्दों की ईद, फला ईद, ये सब ईदें तो कैथलिक मनाती है। रेवरेंड, ये बातें सुन के ऐसा लगता है जैसे मैं सदियों से अंधा था, लेकिन ये बातें सुन के मेरे अंदर की आंखें खुल गई। सच्ची कह रही हूं। मुबारक हो। तुम नाम नहाद पादरियों को सुनते रहे हो आलम, जो स्कूल से भागे हैं, जिनकी ना जिस्मानी स्टडी, ना रूहानी स्टडी, ना कल्चर, ना यहूदी रस्मात। सेवियां पूरे तो जड़े डिग्री ले लेंदे ने और सुबह उठते ही कहते कि मैं डॉक्टर हूं। हद हो गई है। रेवरेंड, ऐसे लोग पाकिस्तान में उलमा बने फिरते हैं। देख लियो रेवरेंड, कहीं कोई तेरे को भी ना कह डाले कि स्कूल से भागा हुआ है। अपनी जबान को लगाम दो। मैंने अमेरिका से ग्रेजुएशन की है, कीप इन योर माइंड, एंड स्टिल आई एम स्टडीइंग, और अभी भी स्टडी जारी है। समझे? मैं समझ गया। मैं तुम्हें यह बता चुका, मैं तो इस बात का इकरार कर चुका हूं कि पहले मैं भी अंधा था, लेकिन अब मेरे अंदर की आंखें खुल चुकी हैं और अब तो जैसे लोगों की अंदर की आंखें खोल रहा हूं। समझे? मैं समझ गया। खुदा ने पहले यूनानियों को लिया, वो सुपर पावर बने तो जबान फैल गई। फिर रोमियो को लिया, उनकी वजह से नज्मो जबत, रहन सहन का तरीका लोगों को पता चला। आसमान का निजाम भी यस्सु मसीह के वसीले चलता है और जमीन का भी। दुनिया की तमाम कौमें उसके बगैर इस निजाम को चलाकर दिखा दें, उनकी तारीख ही बदल जाएगी, सारा निजाम दरम भरम हो जाएगा। यह मेरा चैलेंज है। मसीह यस्सु के बगैर कोई तारीख मुकम्मल नहीं होती। बाद अज मसीह और कबल अज मसीह, क्या कोई इसका जवाब दे सकता है? कोई नहीं। ठीक कह रहे हो तुम रेवरेंड। रब्बाना यस्सु अल मसीह ने फरमाया कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। आमीन। इसी से साबित होता है कि यस्सु ही खुदा का बेटा है, वही दुनिया का नूर है और उसी से ये दिन चढ़ता है। यस्सु के बगैर ना तारीख काम करती है, ना मेडिकल सिस्टम काम करता है, ना कारोबार चलते हैं, ना बैंक पैसे देता है, ना नजात का काम होता है, ना कोई खुदा के वादों को जान सकता है, ना कोई दिनों की तरतीब को जान सकता है। यस्सु अल मसीह एक ही राह है। रेवरेंड, मैं हैरान हूं, दुनिया में सबसे ज्यादा तादाद भी मसीह के पैरोकारों की है और सबसे ज्यादा शिद्दत तक हसद भी मसीहियत से है। बिल्कुल ठीक है तुम। अगर एक और बात का मसीहत से हसद रखने वालों को पता चल जाए तो या तो उन्हें तस्लीम करना पड़ेगा, लेकिन अगर इसके बावजूद वो इस हसद को जारी रखना चाहते हैं तो फिर उन्हें अपनी जान देनी पड़ेगी। मैं कुछ समझा नहीं। अभी समझाई देता हूं। मेरी एक बात गौर से सुनो। मेरा कान ध्यान तुम्हारी तरफ है रेवरेंड। आई अप्रिशिएट इट। इंसानी खून के अंदर एक मालिक्यूल होता है, उसे लेमिनिन कहा जाता है। इसके अंदर सलीब है, उसकी शक्ल बिल्कुल सलीब जैसी है, बिल्कुल उसी सलीब की तरह जिस पर अल मसीह हमारे गुनाहों की खातिर कुर्बान हुआ। अगर उसकी शक्ल थोड़ी सी भी टेढ़ी हो जाए तो इंसान चल नहीं सकता, मफलूज हो जाएगा, और इससे दुनिया का कोई भी शख्स मुनकर नहीं हो सकता, क्योंकि दुनिया इसे कबूल कर चुकी है कि इंसान उसके बगैर जिंदा लाश की मानव है। मैंने जैसे बताया कि अल मसीह के बगैर इस इंसान का, इस दुनिया का निजाम तबाह बर्बाद है, चल ही नहीं सकता। एक ही है चलाने वाला, और वो है यस्सु अल मसीह।
रेवरेंड, ये सलीब का कैसे पता चला? डीएनए में उसकी तस्वीर है, गूगल में जाकर देख लो। साइंस उससे मुनकर नहीं तो आम आदमी क्या करेगा? आम आदमी की तो बात ही छोड़ो, साइंटिफिक इसे तस्दीक कर चुकी है कि ये सलीब है। दिमाग की बत्ती जला के जा रही है तो रेवरेंड? बुझने ना पाए, ये दिमाग की बत्ती बुझने ना पाए। मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि मैं तुम्हें छोटे छोटे नवाले दूंगा। उस नवालों में कौन से मसाला जाते हैं ये रिसर्च करना तुम्हारा काम है। इस पर रिसर्च करो। जरूर। अगर इसमें से कोई भी बात गलत हो तो मैं जवाब दे। और जो मैंने लेमिनिन की बात बताई है ना, जिसे साइंस मुनकर नहीं हो सकी, वो सलीब तेरे अंदर है, बल्कि हर इंसान के अंदर, लेकिन उसे पहचानने की जरूरत है। अगर ये सलीब थोड़ी सी भी टेढ़ी हो जाए तो इंसान एक जिंदा लाश है। फख्र करते हो उसकी सलीब पर? मैं करता हूं। सुनी सुनाई बातों पर यकीन ना किया करो, रिसर्च करो। ठीक है, चलता हूं फिर।